अस्सलाम वालेकुम। आज की मेरी ये वीडियो हमारे माशरे में बीते जाने वाली एक सबक आमोज़ कहानी है। वीडियो शुरू होने से पहले मेरे YouTube चैनल उर्दू सेंटर प्लस को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दें ताकि आपको मिलती रहें तमाम चैनल अपडेट्स। आप मेरी वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर सकते हैं। अब आप मुझे ट्विटर, फेसबुक और इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं। बादल शोर मचाते हुए तेजी से आसमान को ढांपने में मसरूफ थे। बिजली भी जगह जगह चमक कर बादलों के साथ मसरूफ थी और ठंडी हवाओं ने भी गांव का रास्ता पकड़ लिया था। वो एक दोराहे पे आ खड़ी हुई। एक तरफ बादलों की गड़गड़ाहट उसे घबराहट में मुब्तला कर रही थी, तो दूसरी तरफ बीते कुछ वाक़यात सांस नहीं लेने दे रहे थे। वक्त की सितम ज़रीफ़ी भी क्या चीज़ है, कैसे कैसे खेल खेलती है, कहाँ से कहाँ इंसान को पटक देती है। एक वक्त ऐसा भी था जब ज़रा से बादल गरजते या बिजली चमकती तो वो अपनी अम्मी की बाहों में मुंह छुपा कर लेट जाती थी और अम्मी भी सारे काम छोड़कर उसे अपने साथ लिपटा लेती। 20 साल की होकर भी सब उसे छोटी बच्ची की तरह ट्रीट करते थे। हालांकि दादी सबको डांटती कि इस बच्ची को खराब ना करें, अगले घर जाकर ये हमारा नाम रोशन कर देगी, जिस पे उसके अब्बू हंस पड़ते और कहते, अम्मी जान, मैं अपनी परी की शादी ऐसी जगह करूँगा जहाँ ये शहजादियों की तरह रहेगी। दादी मुंह बना लेती, अम्मी हंस देती, जबकि उसके दिल में खुशबुओं का एक सैलाब बहकर उसे सर तापा सरशार कर देता। वो परी थी, शहजादी थी, लेकिन अपने घर वालों के लिए, अपने माँ बाप के लिए। शादी के बाद उसकी शोखी, उसकी शरारतें कह कहे कहीं अंधेरों की नज़र हो गई, क्योंकि ससुराल में नंदें थीं, यानी घर में पहले से शहजादियाँ मौजूद थीं। मज़ीद की तो कोई गुंजाइश ही नहीं थी। शोहर मोहब्बत दे रहा था, ख्याल भी रख रहा था और यही उसके लिए गनीमत था। सो उसने भी बहुत से अरमान पांव तले रोन दिए, क्योंकि उसे आगे बढ़ना था और आगे बढ़ने के लिए ज़रूरी था कि अपनी ख्वाहिशात को रोन दिया जाए। शादी को साल हो चुका है और अभी तक कोई उम्मीद नहीं है। मुझे तो लगता है रेयान की दूसरी शादी कर देनी चाहिए। शमा बेगम ने अपने शोहर को चाय का कप थमाते हुए कहा तो उसने चौंक कर अपनी बेगम को देखा। अभी सिर्फ 1 साल हुआ है शमा बेगम, लोग तो 10-10 साल गुजार देते हैं और यहाँ सिर्फ 1 साल पे आप दूसरी शादी की बात कर रही हैं। आरिफ हयात हैरत और तासुब से बीवी को देखते हुए बोले, लेकिन वो शमा बेगम ही क्या जो अपनी कोई बात रद्द होने दे। रात दिन बेटे के दिल में दूसरी शादी की बात डालती रही, यहाँ तक कि बच्चों की जुनून की हद तक ख्वाहिश रखने वाले रेयान हयात ने दूसरी शादी के मुतल्लिक सोच विचार शुरू कर दी। अरे तुम इतनी जल्दी आ गई। रेयान जो माँ की दी हुई कुछ लड़कियों की पिक्चर्स देख रहा था, अचानक परी को कमरे में दाखिल होता देखकर गड़बड़ा कर पूछने लगा, जी रेयान, पता नहीं मुझे क्या हो रहा है। मुझे ऐसा लग रहा है जैसे मेरा दम घुट जाएगा। मुझे बहुत बेचैनी हो रही है, पता नहीं क्यों हो रहा है ऐसा मेरे साथ। वो 2 दिनों के लिए मेके गई थी, लेकिन एक दिन गुजार कर ही वापस आ गई। रेयान उसे गहरी नज़रों से देखते हुए सोच में पड़ गया कि कहीं इसे शक तो नहीं हो गया। रेयान, पता नहीं क्यों मुझे लगता है मैं बहुत जल्द मर जाऊंगी। वो रेयान के साथ बैठती हुई संजीदगी से बोली तो रेयान के दिल को कुछ हो गया। एक नज़र अपनी वफाशार बीवी को देखा जो दिन रात उसकी खिदमत करती थी, जो उससे बेइंतहा मोहब्बत करती थी और उसके साथ वो इतनी बड़ी ज़्यादती करने जा रहा था। लेकिन जब बच्चों का सोचा तो उसकी सारी मोहब्बत, खिदमत सब भूल बैठा और दूसरी शादी की तैयारी करने लगा। मैं आपको कभी माफ़ नहीं करूँगी मिस्टर रेयान, याद रखना, मेरी मोहब्बत, मेरा खलूस दिन रात आपको डसेगा, एक लम्हा भी चैन नहीं मिलेगा आपको। परी को बहाने से मेके भेजकर रेयान की शादी रचाने के बाद जब परी ससुराल आई तो उसका शोहर, उसकी मोहब्बत किसी और के नाम हो चुका था।
وہ بالکل تہی دامن کھڑی رہ گئی تھی۔ اس نے بے پناہ محبت کی تھی، نہ صرف ریان سے بلکہ اس کے پورے گھر والوں کی دن رات خدمت کی تھی، پورے دل کے ساتھ، لیکن اسے ایک ناکردہ گناہ کی بھینٹ چڑھا دیا گیا۔ اس کے بعد اس نے روتے ہوئے یہی چند الفاظ ادا کیے اور واپس اس گھر سے نکل آئی۔ وہ محبت میں شراکت داری برداشت نہیں کر سکتی تھی۔ وہ جانتی تھی کہ وہ ایک دن بھی اس گھر میں رہی تو اس کا دل کئی ٹکڑوں میں بٹ جائے گا۔ جس شخص کو جنون کی حد تک چاہتی تھی وہ اب کسی اور کا ہو چکا تھا، اور یہ بات وہ مر کر بھی برداشت نہیں کر سکتی تھی۔ عورت کا کوئی گھر نہیں ہوتا۔ بہت پہلے کا سنا ہوا ایک جملہ یاد آیا اور دل بری طرح سے تڑپ اٹھا۔ میکے جانے کی بجائے وہ گاؤں جانے والی ایک بس میں بیٹھ گئی اور اپنے نصیب کا ماتم کرنے لگی۔ ننہال پہنچی تو شام کے سائے لمبے ہو رہے تھے۔ اس نے جب ایک کشادہ گھر کے صحن میں قدم رکھا تو بہت سے نفوس خوشی سے چیختے اس کی جانب لپک آئے۔ اس کے ٹوٹے بکھرے وجود اور زرد پڑتے چہرے کو کسی نے نوٹس نہیں کیا، بس سب اس کی اتنے عرصے بعد اچانک آمد سے نہال ہوئے جا رہے تھے۔ بستر پر پڑی نانی کے جھریوں بھرے چہرے پر مسرت کے آثار نظر آ رہے تھے۔ وہ نانی سے لپٹ کر پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی۔ اس کے کزنز نے مشکل سے اسے نانی سے الگ کیا اور انہیں ایک بڑے کمرے میں لے کر آئے۔ پری، ابھی تو تم کچھ دیر آرام کرو، لیکن جب تم اٹھو گی نا تو اتنے عرصے سے یہاں نہ آنے کا حساب مانگوں گی۔ نور الہدا نے اس کے لیے بستر درست کیا اور وہ کسی بے جان مورتی کی طرح بستر پر گر گئی۔ نور الہدا نے بے حد چونک کر اسے دیکھا۔ اس کا زرد چہرہ اچانک بری طرح کھٹکنے لگا۔ نور الہدا کی والدہ شاہین جو لوازمات سے بھری ٹرے لے کر کمرے میں داخل ہوئی تھیں، پری کو یوں دیکھ کر چند لمحے وہیں ساکت کھڑی رہیں۔ ماں بیٹی نے ایک دوسرے کی جانب دیکھا۔ اماں، مجھے لگتا ہے کچھ غلط ہوا ہے پری کے ساتھ، نور نے کمرے سے باہر آتے ہوئے کہا تو شاہین نے بھی اس کی تائید کی۔ اسے آرام کرنے دو، جب اٹھ جائے گی تو پوچھ لیں گے، شاہین نے کہا تو نور سر ہلا کر ماں کے ہمراہ چل پڑی۔ شاہین مامی اور نور کو کمرے سے جاتا دیکھ کر وہ فوراً اٹھ بیٹھی۔ دل میں اٹھتا طوفان اس کی رگ رگ ہلا رہا تھا۔ اس نے وضو کیا، نماز پڑھی اور کچھ دیر دعائیں پڑھ کر کھڑکی کھول کر بیٹھ گئی۔ درد اب جسم کے کونے کونے میں پہنچ چکا تھا۔ بادل تیزی سے پھیل رہے تھے، شور بڑھ رہا تھا، اندر بھی اور باہر بھی۔ اس کے ماتھے پر پسینے کے چند قطرے نمودار ہو گئے تھے۔ چہرہ درد برداشت کرتے کرتے بالکل زرد پڑ چکا تھا۔ ریان کے بغیر وہ 2 دن بھی نہ رہ پاتی تھی۔ وہ محبت کرتی تھی، بہت محبت کرتی تھی ریان سے، اور اب اسے لگتا تھا جیسے اس کی دنیا لٹ چکی ہو۔ اس کی سانسیں اکھڑنے لگیں اور اچانک وہ بری طرح ہانپنے لگی۔ کیا میں مر رہی ہوں؟ وہ مر کر بھی موت سے خوفزدہ تھی، اور جب نور الہدا گرم گرم پکوڑے اور چائے لے کر کمرے میں داخل ہوئی تو اس کا بے جان وجود فرش پر مڑا تڑا پڑا ہوا تھا۔ جب سے پری یہاں سے ہو کر واپس گئی تھی، ریان کافی بے چین اور بیکل تھا۔ پری کا آنسوؤں سے تر چہرہ اور کانپتے لب ایک لمحہ بھی اس کے ذہن سے محو نہیں ہو رہے تھے۔ 2 دن کی دلہن شوہر کو دیکھ دیکھ کر کڑ رہی تھی۔ یوں صبح سے شام ہو گئی اور پھر اچانک ایک خبر آئی کہ پری دار فانی سے کوچ کر گئی ہے۔ اس کے گھر والے ساکت رہ کر اس اندھوناک خبر کو سمجھنے کی کوشش کر رہے تھے۔ صبح اچھی بھلی سسرال گئی تھی اور اچانک اس کی موت کی خبر ننہال سے آ گئی۔ یہ کیا ماجرا ہوا؟ اس کے میکے میں صفے ماتم بچھ گئی تھی، اور ریان یہ خبر سن کر پاگلوں کی طرح گھر سے نکل کر اس کے ننہال پہنچا، جہاں پری کے گھر والے بھی آ چکے تھے۔ ریان کو دیکھ کر پری کے بھائی اور ابو اس پر چڑھے دوڑے، کیونکہ انہیں پتہ لگ چکا تھا کہ اس نے دوسری شادی کر لی ہے، وہ بھی پری سے چھپ کر، اور پری یہ بات برداشت نہ کر سکی۔ ریان چپ چاپ مار کھاتا رہا اور آخر میں خون رشتے ہونٹوں سے پری کو دیکھنے کی منتیں کرنے لگا۔ کسی کو اس پر ترس آیا
اور اسے پری کی میت کے پاس لے کر آ گئے۔ پری کو دیکھ کر ریان اپنا ذہنی توازن کھو بیٹھا۔ لوگ تعصب سے اسے دیکھنے لگے۔ ریان کے گھر والے ریان کو لینے آئے، لیکن وہ پری کی قبر کے ساتھ بے حس و حرکت بیٹھا رہا، یہاں تک کہ وہ ہوش و خرد سے بے گانہ ہو گیا۔ تب اس کے گھر والے اسے گاڑی میں ڈال کر گھر لے آئے۔ ریان اب مکمل طور پر پاگل ہو چکا تھا۔ اس کی ماں پوتوں کی خواہش میں اکلوتے بیٹے کو بھی کھو چکی تھی۔ ایک عورت نے عورت ہو کر 2 زندگیاں تباہ کر دیں اور ایک کی جان لے لی، اور اب اسے خود بھی کسی پل چین نہیں مل رہا تھا۔